اللہ عل علی ابراہیم وبراہیم بارک علی محمد محمد مجید اللہ تعالیٰ نے انسان کو جب دنیا میں بھیجا تو اس کی زندگی گزارنے کا جو ترتیب ہے جو طریقہ ہے وہ بھی اللہ تعالیٰ نے بھیجا ہے اور اللہ نے بتایا اپنی کتاب کتابیں بھیج کر انبیاء کو بھیج کر اسی مقصد سے بھیجا اللہ نے کہ وہ اپنے لوگوں کو اپنے قوم کے لوگوں کو بتائیں کہ دنیا میں زندگی کیسے گزارنی ہے حقوق اللہ کیا ہے حقوق العباد کیا, کیا ہے اس کو سمجھانے کے لیے بھیجا حکولہ اللہ بھی سمجھایا جائے لوگوں کو حقوق العباد بھی لوگوں کو سمجھایا جائے اسی چیز کے لیے اللہ تعالیٰ نے جیسے اپنے جیسے سوال اکبیا اکرام کو دنیا کے اندر الحمدللہ بھیجا ہے آج کے دور کے اندر ہم دیکھتے ہیں بلکہ پچھلے کسی زمانے سے اگر ہم دیکھتے ہوئے آئیں تو خواتین جو ہیں ہماری بہنیں مائیں ہمارے ہماری جو جتنی بہنیں ہیں مائیں ہیں وہ کیا کرتی ہیں وہ اپنے گھروں کو خود تباہ کر رہی ہیں وہ تباہی کی طرف مسلسل لے کر جا رہی ہیں اور وہ تباہی کی طرف اپنے گھروں کو کیسے لے کر جا رہی ہیں وہ کیا وہ کون سے کام ہیں وہ کون سا ایسا عمل ہے جس کی وجہ سے ایک عورت اپنے گھر کو اپنے خاندان کو تباہ و تباہی کی طرف لے جاتی ہے اور اپنے گھرانے کو تباہی کی طرف لے جاتی ہے وہ کون سے کام ہیں آج ہم اس سب کے بارے میں جانیں گے انشاءاللہ کہ وہ کون سے کام ہیں کہ جس کی وجہ سے ایک عورت اپنے گھر کو خراب کر دیتی ہے خود اپنے ہاتھوں سے خود ہی اپنے گھر کو خراب کرتی ہے جس کے اندر آج اگر ہم دیکھیں ایک عورت اپنے گھر کے اندر اس کے ایک تو سب سے پہلا کام کیا ہے دو غلط بند یعنی دو ایسے یعنی اگر اس کے والدین آ جائیں اس کے گھر والے آ جائیں تو اس کا ان کے ساتھ کیا معاملہ ہوتا ہے اور اس کی اپنے شہر سے کیا امید ہوتی ہے اور اگر اس کے سسرال کے لوگ یعنی اس کے ساس سسر اس کے دیوار یا اس کی نندیں اگر ان میں کوئی آ جائے تو تب اس کا ان کے ساتھ کیا رویہ ہوتا ہے پہلے نمبر کا معاملہ تو یہ نکل آتا ہے دوسرے نمبر کا معاملہ یہ نکل آتا ہے کہ عورت اپنے شوہر کے سامنے ہر ٹائم گلے شکوے کرتی ہے شکایتیں کرتی ہے بیچارہ گھر سے تھکا کام سے تھکا ہوا آتا ہے اور بیگم کی شکوے شکایت یہ چیزیں شروع ہو جاتی ہیں یہ ایک اور ایک مرحلہ ہے جنا یہ ساری وہ چیزیں ہیں تیسری یہ ہے کہ عورت کا بیجا اپنے شور کے سامنے فرمائشیں رکھنا چوتھی چیز یہ ہے کہ اس کا اپنے شور کا دوسرے لوگوں کے ساتھ موازنہ کرنا اور بولنا کہ وہ اپنے اس کے شور سے بہتر ہے یہ وہ چیزیں ہیں جن کی وجہ سے ایک عورت اپنے گھر کو تباہی کی طرف لے جاتی ہے اور یہ جو اس کی زبان ہے یہ زبان یہ بھی اس کو تباہی کی طرف لے جاتی ہے اس کے گھر توڑنے کی طرف لگ جاتی ہے یہ جو زبان ہے نا یہ سب سے واحد ذریعہ ہے یہ سب سے بہت بڑا ذریعہ ہے یہ زبان کہ جس کی وجہ سے ایک عورت اپنے گھر کو تباہ کر دیتی ہے اگر ایک زبان کو عورت اپنے کنٹرول کرے تو جینا وہ یہ جو چار پانچ چیزیں جو میں نے بتائی ہی ہیں اس میں تین چیزیں ایسی ہوں گی یہ جی چار ہوں گی کہ جس کے اندر جینا وہ اپنے آپ کو جینا گھر ٹوٹنے اپنے گھر کو ٹوٹنے سے بچا سکتی ہے یعنی ایک عورت اگر اپنی زبان میں کنٹرول کرے تو جو اس کی جو جو شور شرابے سے جو بتمیزی سے گھر ٹوٹنے کا جو چانس ہے وہ بھی ختم ہو جاتا ہے جو اس کی فرمائشوں کا جو معاملہ ہوتا ہے کہ اسے فرمائشوں کی وجہ سے اٹھ رہا ہوتا ہے وہ بھی ختم ہو جاتا ہے اور جو اس نے جو یہ اپنے اپنے شدا اپنے جناب سسرالیوں کے ساتھ جب بدتمیزی سے سخت طریقے سے بات کرتی ہے کہ بھائی ان کے آنے پر ان سے سخت طریقے سے بات کرتی ہے کہ وہ یہاں پہ کیوں آئے میں کوئی تمہاری نوکرانی ہو یا میں یہ شوق ہے میں آپ کے شوق کوئی... میں آپ کی گھر والوں کی کوئی نوکرانی ہوں میں کوئی ان کی خدمت کیوں کروں میں, میں نے کیا کام ہے میں نہیں کرتی یہ سارا کام یہ چیزیں جو ہے نا یہ زبان کنٹرول کرنے سے یہ ساری چیزیں کنٹرول میں آ جاتی ہیں تو یہ زبان کا کنٹرول کرنا اس کی وجہ سے بہت سارے بڑیوں کو جو حل نکالاتا ہے ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی اس کی ایک حدیث ہے حدیث شریف کا مفہوم ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم جنا وہ شاع فرماتے ہیں کہ جو زبان ہے زبان اگر اس کو قابو میں رکھ لیا جائے تو جو انسان کے بڑے سے بڑے مسائل کو وہ حل کر سکتا ہے ایک میں مفہوم بتا رہا ہوں مطلب مقصد بتا رہا ہوں پوری حدیث میرے ذہن میں نہیں ہے وہ حدیث اگر میرے ذہن میں ہوتی میں پوری حدیث کوٹ کرتا لیکن مقصد یہ کہ زبان ہے یہ زبان جو ہے نا یہ انسان اس, اس کو جو انسان کو بچا کے رکھنا چاہیے اس کا استعمال خیال سے کرنا چاہیے یہ زبان جو ہے یہ انسان کو تخت میں بھی بٹھاتی ہے اور تختے میں بھی چڑھا دیتی ہے تو اس زبان کا خیال ہونا چاہیے کول اور فعل کے اندر بھی زبان کا آتا ہے کہ انسان اپنے کول اور فعل میں آج ہے تو بہرحال ہمارا جو مقصد ہے وہ یہ ہے کہ عورت اپنے گھر کیسے تباہ کرتی ہے تو یہ چیزیں ہیں کہ عورت جو ہے اپنے شور سے بدتمیزی کرنا ساس سر سے بدتمیزی کرنا دیور سے نندوں کے ساتھ جھگڑے کرنا ان کے آنے پر جو ہے منہ بنا لینا گھر کے کاموں سے چھپ جانا بیماری کے بہانے کر دینا یا صاف انکار کر دینا کام کرنے سے یہ وہ ساری چیزیں ہیں کہ جو ایک عورت کو اس کا گھر تباہ کرنے میں اس کی مدد دیتی ہیں جس کی اوپر شیطان بھی کہتا ہے کہ واہ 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 کیا کام ہے واہ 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 شیطان بھی بڑا خوش ہو رہا ہوتا ہے جب ایک عورت شور سے زبان لڑا رہی ہوتی ہے تو شیطان بڑا خوش ہو رہا ہوتا ہے ایک میں آپ کو واقعہ بتاتا ہوں ایک جو بات ہے میں آپ کو تھوڑی سی سے بتاتا ہوں ایک عورت ایک جگہ پر شیطان اپنے سارے چیلوں کے ساتھ بیٹھا ہوا ہے وہ بڑے سکون سے بیٹھا ہوا ہے ان سے سن رہے جس طرح ہماری تبلیغی جماعت کے اندر گزاری لی جاتی ہے جیسا علماء کی بیٹھک ہوتی ہے آپس میں وہ مشورہ کرتے ہیں رائے لیتے ہیں اسی طرح شیطان نے اپنی ایک مجلس بنائی ہوئی ہوتی ہے روزانہ کی وہ ایسے بیٹھا ہوتے ہے سکون کے ساتھ اور ہر ہر جو شیطان کے جتنے بھی چیلے ہوتے ہیں وہ بتا رہے تھے بھی میں نے جن آج یہ غلط کام کیا میں نے اس بندے سے چوری کروائی میں نے اسے زنا کروایا شیطان کہتے ہیں ٹھیک ہے ٹھیک ہے چلو صحیح اچھا کام ہے ٹھیک ہے کوئی کہتا ہے بھائی میں نے جو ہے وہ خودکشی کروا لی اس پرانے بندے سے کوئی کہتا ہے میں نے یہ غلط کام کروایا کوئی کہتا ہے میں نے اس پرانے بندے سے وہ غلط کام کروایا وہ خاموشی سے سنتا ہیں بول ہو رہا ہوتا ہے اور سن رہے ہیں ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے ایک شیطان اٹھتا ہے ایک شیطان کے چلا اٹھتا ہے اور بولتا ہے میں نے آج میاں بیوی کو لڑوا دیا تو شیطان جو ہے اٹھ کے جھومنے لگتا ہے ناچنے لگتا ہے کہتے ہیں سب سے بہترین کام کی ہے اور اس کام میں سب سے زیادہ مدد کون کرتی ہے عورت کرتی ہے کیونکہ عورت جو ہے اس کی زبان ہے نا زبان وہ بہت زیادہ کمزور ہے ہاتھ تو نہیں چلا سکتی لیکن زبان جو ہے نا اس کی وہ زیادہ چلتی ہے معذرت سے ہماری بہنیں بھی سن رہی ہوں گی لیکن جو حقیقت جو بتانے کا مقصد ہے وہ یہی ہے کہ بھائی جب ایک خاتون جب ایک عورت جب زبان چلاتی ہے تو شور کو غصہ آ جاتا ہے جب غصہ آئے گا تو کام زیادہ خراب ہو جائے گا اگر بیوی بی غصہ کر رہی ہو شور صبر کر جائے تو بھی گھر بچ جاتا ہے شور سختی کر رہا ہے بیوی بی. تو شیطان بڑا خوش ہوتا ہے جب میاں بیوی بی لڑتے ہیں تو یہ بھی زبان کی وجہ سے ہی ہوتا ہے کہ زبان جو ہے نا کو قابو میں رکھنا پڑتا ہے یہ ہے تو چھوٹا سا حصہ لیکن جو ہے نا یہ انسان کو جہنم کی گڑوں میں پھینکنے کا باعث بن جاتا ہے حضرت معاذ جبل جبرداروں کے متعلق ایک حدیث تھی علیہ نے جنرل نشا فرمایا تھا کہ بھائی کہ جو معاذ ایسے زبان کو انہوں سے پکڑے بتایا تھا زبان کے متعلق کہ بھائی اس کو جو قابو میں رکھو حدیث پوری ان کی موجود ہے آج یہ ہم کے پاس بیٹھے ہم بتائیں میرے ذہن میں ابھی پوری حدیث نہیں آ رہی ہے لیکن یہ ان کی حدیث ہے آج ہم بیٹھے گئے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت مہاج ابن جمع دلانوں کو زبان کے کی متعلق کیا حدیث بتائی تھی زبان کو قابو کرنے کے متعلق تو ہمیں پتہ چل جائے گا مہاراجی زبان جو ہے یہ بڑی خطرناک چیز ہے یہ جب چلتی ہے نا کسی کے اوپر تو کین چیزیں زیادہ تیز چلتی ہے اور ان کو چیر کر کا کاٹ کے رکھ دیتی ہے ایسے بندے کو دکھاتی ہے یہ زبان یہ زبان چیز ایسی ہے لیکن یہی زبان جب اس کا صحیح استعمال ہوتا ہے تو یہ اتنی مٹھاس سے اتنی مٹھاس جنا اس میں ہوتی ہے کہ انسان جناب بالکل اگلے سے اتنا خوش ہو جاتا ہے کہ اپنی گردن سے آگے پیش کرتا ہے کہ بھائی آپ میری گردن بھی لے لو میں آپ کو اپنی گردن دینے کو بھی تیار ہوں یعنی میں اپنے آپ کے لیے اپنی جان دینے کو بھی تیار ہوں ایک شخص سے اگر آپ کو سختی سے کام لینا چاہتے ہو اور ایک سے آپ نرمی سے لینا چاہتے ہو سے آپ نرمی کام لینا چاہے وہ آپ کا کام محبت سے کرے گا جسے آپ روب داب سے کام سوچو گے تو وہاں سے آپ کا کام نہیں بنے گا وقتی طور پر کوئی کر لے گا لیکن کوئی نہ کوئی خراب بھی کر دے گا کبھی لڑائی بھی کر دے گا کبھی کر لے گا کبھی کوئی کوئی بہانہ بھی کر دے گا لیکن یہ زبان کی مٹھاس سے اگر آپ بات کرو گے تو کب بند آپ کے لیے اپنی جان بھی قربان کرے گا اگر ایک دو دفعہ انکار کرے گا تو دس دفعہ آپ کا کام کر کے بھی دے گا تھوڑا ٹال مٹول کرے گا کہ آپ جب پیار سمجھاتے رہو گے تو آخر وہ مان جائے گا آپ کا کام اچھے سے بھی کر کے دے گا لیکن یہی کا جب آپ یہی کام جب آپ غصے سے کروانے کوشش کریں گے تو اس میں کیا کہ وہ کام کو یا تو کرے گا نہیں کرے گا تو خراب کر دے گا وقتی طور پہ بندے کو پتہ چلتا ہے بعد میں جا کے بندے کو پتہ چلتا ہے تو یہ زبان ہے نا اس کو کنٹرول ہونا بہت ضروری ہے یہ چھوٹی سی زبان ہے چھوٹی سی لیکن یہ بڑے بڑے گھروں کو سے تباہ کی ہے زبان نے تو عورت کی گھر تباہ کرنے کی سب سے مین وجہ یہ ہے نا یہ زبان ہے یہ زبان اگر کنٹرول میں رہے گی یہ زبان اگر کنٹرول کے اندر رہے گی تو اس کا گھر جنا شرح کبھی بھی تباہ نہیں ہو سکتا کبھی بھی اس کا گھر تباہ نہیں ہو سکتا ہے وہ جب زبان کو کنٹرول میں رکھے گی ساسو سا سے محبت سے پیش آئے گی جنا اپنے اپنے دیوروں سے اپنی بھابھیوں اپنے دیوروں سے دیورانیوں سے اور اپنی جنا دندوں سے اچھے سے پیش آئے گی تو اس کا گھر ہمیشہ آباد رہے گا اچھا شور سے محبت سے پیش آئے گی تو شور بھی اس کے اوپر جان نشاور کرے گا اپنے اپنے لوگ اپنے رشتہ داروں کی قریب والوں کی عزیزوں کی اگر جنا ان کے خیال کرے گی ان سے اچھے سے پیش آئے گی سو کے رشتہ داروں کی عزت کرے گی تو وہ بھی اس کی عزت کریں گے وہ اس کو ملکہ بنا کر رکھیں گے گھر کے اندر لیکن جب وہ سخت زبان کا استعمال کرے گی تو کیا ہوگا کہ نہ ساس سسر کی نزدیک کی عزت ہوگی نہ دیور اور جنا دیورانیوں کی نزدیک کوئی عزت ہوگی نہ جنا نندوں کے نزدیک عزت ہوگی کوئی عزت نہیں ہے بلکہ سارے سے تنگی کاسٹ اسی طرح یہ اپنے مائکے جائے کچھ دن تو ہم کو سکون ملے لیکن وہی عورت جب اچھے سے جب پیش آتی ہے کسی کے ساتھ اب انسان عورت اچھے سے رہتی ہے اور اس گھر کی بیٹی بن کر رہتی ہے تو جب اپنے مائکے جا رہی تھے تو سب رو رہے ہوتے کیا اب یہ جا رہی ہے مائکے اور اتنی اچھی خاتون ہے اب یہ مائکے جائے گی ایک مہینہ ہم سے دور ہے یا ہفتہ دور ہے یا دس دن دور ہے یا دو چار دن دور ہے یا دن دور ہے تو ہم اس کے بغیر کیسے وقت گزاریں گے تو ہمارے بہت, بہت اچھے سے چل رہی تھی اب وقت کیسے کٹے کار... گا ہمارا کہ یہ تو ہمارا بڑا احساس کرنے والی ہے اب یہ جائے گی اس کے بغیر ہمارا دل کیسے رکھے گا ہمارا ہم گھر میں ایسے مطلب اس کے بغیر وقت گزاریں گے کہ یہ تو اتنے سے پیش آتی ہے ہمارے اتنے کام کر رہی ہے اب جب یہ جائے گی تو دل میں دکھت ہوتا ہے جب آپ کا جب پیار آپ سے تھوڑا سا دور ہوتا ہے تو دکھ تو ہوتا ہے نا بندے کو تو آپ ایسے بنے کہ آپ کے جانے پر لوگ دل میں سوچے کاش کیا ہمارے پاس رکے یہ نہ ہو کہ اگلا بندہ کہے کہ شکر ہے بھائی جان چھوٹ گئی اس سے تو ایسے کام نہ کریں ہم نے بہت ساری ایسی عورتیں دیکھی شوہر نے کی بات پر تھوڑی سی اگر سختی دکھا دی بیوی اوپر سے کے اکڑ گئی سختی سے بات جواب دے دی, دی اس نے بھی وہ بیچار تھکا ہوا آیا تھا تو یار دوست نے مارا وہ بھی غلط کیا اور وہ بھی گنہگار ہو گیا اور بیوی کو بھی تکلیف ہو گئی اور اس کے بعد پھر بات طلاق کی نوبہ تک پہنچ جاتی ہے گھر بنتے بڑے مشکل سے ہیں شادیاں بہت مشکل سے ہوتی ہیں لیکن ٹوٹتی بہت جلدی ہے چھوٹی چھوٹی باتوں کی اوپر کبھی کبھی بیگم بیگم کو چھوڑ دیتا ہے بیگ سے ناراض ہو کر چلی جاتی ہے پھر واپس نہیں آتی ہے چھوٹی چھوٹی باتوں میں لوگ اپنے گھر تباہ کر دیتے ہیں تو یہ چیزیں ہیں ایک عورت کے لیے سب سے آئیڈیل چیز کیا ہے کہ اپنے ساس سسر کو ماں باپ سمجھے اپنے دیوروں کو اپنا بھائی سمجھے اپنی نندوں کو اپنی بہن سمجھے اور ان کی اسی طرح خدمت کر جیسے اپنے گھر والوں کی خیال کرتی تھی اور جب وہ اپنے سسرالیوں کا خیال کرے گی تو اس کے جو شوہر ہے وہ بھی اس کے گھر والوں کا اس کے مائکے والوں کا خیال کرے گا لیکن آج ہماری بہنیں تو یہ امید کرتی ہیں کہ ہمارے ہمارے خامان جو ہیں وہ ہمارے مائکے والوں کی بڑی میرے مائکے والے میرے گھر آئیں تو میرا خامن جا ان کے لیے ہر چیز لے کر آئے بازار سے مہنگی سے مہنگی لیکن میرے سسرال والے اگر آئیں تو وہ کیوں آئے ہیں ان کے اوپر کوئی خرچہ نہیں ہونا چاہیے ان کو وہ وولٹا باہر نکالا جائے جب یہ صدوق ہوگا تو گھر ٹوٹ جائے گا لیکن جب ایک عورت ایک ہماری بہن کوئی لڑکی اگر جو ہے وہ اپنے سسرالیوں کو ویسا ہی پروٹوکول دے گی جیسے اپنے مائکی والوں کو دیتی ہے ان سے زیادہ پروٹوکول دے گی تو شوہر اس کے بھی گھر والوں کی بھی عدت کرے گا اس کی بھی عزت کرے گا اور ہمیشہ گھر میں وہ خوشحال رہیں گے تو خوشحال گھر میں رہنے کی سب سے بہترین چیز یہی ہے کہ اپنے سسرالیوں کے ساتھ اپنے رشتے کے ساتھ اپنے عزیز رشتہ قریبیوں کے ساتھ اچھے سے رہو جب انسان جب کسی سے اچھے سے رہتا ہے حدیث شریف کے اندر آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یا حدیث شریف کا مفہوم ہے کہ میری امت کا مفلس ترین انسان کون ہوگا صحابہ کرام جنا بہت حیران ہو گئے کہ قیامت کون مفلس ترین انسان ہوگا امت اس امت کا مختلف نام دی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میری امت کا مفلس ترین انسان وہ شخص ہے کہ جس نے جو قیامت والے دن عہد پہاڑ کے برابر نکل کے جائے گا لیکن اس نے کی بد زبانی کی ہوگی کچھ بھی غلط کیا ہوگا تو وہ لوگ قیمت اس کو نیکیاں دی جائیں گی یہاں تک کہ اس کی نیکیاں ختم ہو جائیں گی حق لینے والے کھڑے ہوں گے تو کیا ہوگا کہ جن جو حق لینے والے کھڑے ہوں گے ان کے گناہ بھی اس کے سر پہ ڈال دیے جائیں گے اس کو جنم میں ڈال دیا جائے گا اور اس کے برعکس اگر ایک عورت اگر اپنے ساس سسر کو اگر جو ہے اپنا ماں باپ سمجھ کے ان کی خدمت کرتی ہے ان کا خیال کرتی ہے تو اللہ تعالیٰ کیا اس کی اس کے لیے بلند درجات ہے اس کو بڑے درجے ملیں گے اس کو جو ہے نا وہ قیامت والے دن جب جنت کے اندر سیر کر رہی ہوگی اور بڑے اچھے سے رہ رہی ہوگی ہم دیکھیں نا کہ حضرت فاطمہ تعالیٰ کی زندگی کو دیکھیں ہماری بہنیں کہ حضرت فاطمہ تعالیٰ نے اپنی جنت گھر کو کیسے چلایا کیسے اپنے خاوان کے لیے کیا وفاداری کی ان کا اپنے خان سے کیسا رویہ تھا اپنے بچوں کی کیا خدمت کی اپنے باپ کے آنے پر کیا خدمت ان کی کی ہے تو یہ چیزیں جب ہم نوٹ کریں گے اور جب اپنے شور کے مہمانوں کے انہوں نے کیسا خیال کیا کیسی خدمت کی جب ہم یہ سوچیں گے کہ عبد عبدالفاطمہ کی زندگی کو ہم دیکھیں گے تو ہمیں اپنی زندگی میں وہ تبدیلی نظر آئیں گی تو جو ہماری بہنی چاہتی ہے کہ جنا حضرت فاطمہ تعالیٰ کے ساتھ اور ان کی بہنوں کے ساتھ اور حضور وسلم کے ازواج کے ساتھ ہمارا حشر ہو تو وہ انہی کی حضور کے ازواج اور ان کی جو بیٹیاں ہیں انہی کے طریقوں مطابق اگر زندگی گزاریں گے قیامت والے دن کا حشر ان کے ساتھ ہوگا بس چھوٹی سی بات یہی تھی تو اس کے اوپر انشاءاللہ یہ ہے کہ جناب ہم جو فکر کریں گے سوچیں گے تو انشاءاللہ ہمیں فائدہ ہوگا اور قیامت والے دن اس کا ہمیں بڑا اجا بھی اللہ کے ہاں ملے گا جزاک اللہ